شاء الله الحمد لله ما شاء الله الحمد لله مهند هل تغيرت حالك؟ هل زاد الإيمان عندك؟ كم قرأت من كتاب الله؟ كم تصدقت؟ كم دعوت؟ كم ذكرت الله جل وعلا؟ كم هل فاتك الصلاة خلال هذه السبعة أيام؟ ماذا أحدث فيك سبعة أيام مضت؟ ساعات الإنسان يبغى هم لوگ یاد ہویا کیا پایا ہم خاصتا کریں ہلو دیکھو کہ ہم نے رمضان میں کتنا صدقہ کیا کتنا شکر گزار کیا کتنا قرآن ہم نے پڑھا کتنے استعمال کیے کیا رمضان کے مہینے میں یہ دو سال کے گزرے ہیں اس میں ہم نے کوئی نماز مس کی یا ہم نے ہر نماز کی پابندی کی یا اپنے آپ کو ہم نے اس پچھلی زندگی سے اپنے اندر تبدیلی مطلب پا رہے ہیں یا نہیں پا رہے ہیں یہ سب سرچ کریں غور کریں سات دن جو گزرا ہے اور جو السلام علیکم آپ سب کیسے ہیں امید ہوگا آپ سب اچھے ہوں گے سوستھ ہوں گے آپ سب کا پھر سے ایک نئے بلاگ میں سواگت ہے دوستو رمضان کا مہینہ چل رہا ہے اور آج ہم لوگ کا سعودی عرب کے اندر ساتواں روزہ ہے تو دوستو آج ہم لوگ افطار کرنے جا رہے ہیں اور دوستو میں بتا دوں جب سے مسجد میں افطار کرنا بند ہوا ہے تب سے پارک میں ہی اور کہیں اور جگہ اپنا اچھا لگے وہاں سعودی لوگ انتظام کرتے ہیں اور کراتے ہیں پورے مہینے بھر یہاں سعودی عرب کے اندر پردیسی بھائیوں کے لیے افطار کا اور کھانے کا انتظام رکھا جاتا ہے تو دوستو چلیے آج آپ لوگوں کو دکھاؤں گا کس طریقے کا افطار کا پارٹی اور پروگرام کیا جاتا ہے تو دوستو ویڈیو میں بنے رہیے اور چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے لائک کیجیے تو دوستو چلیے آج آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کس طریقے کا انتظام ہے تو روزے کا جو مطلب ہم لوگوں کے سامنے آ رہا ہے روزہ کیا ہے ترک اور فعل یعنی کچھ چیزیں چھوڑیں گے اور کچھ چیزوں کو پکڑیں گے چھوڑنا کیا ہے کھانا پینا چھوڑ دینا ہے غلط کاموں کو چھوڑنا ہے اور لینا کیا ہے ہم اچھے اچھے کام کرنا شروع کریں گے حالت روزہ میں اور جو برے کاموں کو چھوڑ دیں گے ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حديث ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عظیم حدیث ہے کہ جو شخص روزہ رکھ کر کے جھوٹ کو نہ چھوڑے من لم یدع قول الزور والعمل به یعنی جھوٹ بولنا بند نہ کرے فلیس للہ حاجہ ان یدع طعامہ وشرابہ تو ضرور نہیں ہے کہ وہ ہمیں اپنے آپ کو بھوک کر سکے طيب بمعنى هذا الحديث أن الإنسان إذا صام واضح خليك معي إذا صام في النهار وهو ينظر إلى الحرام ليسمع إلى الحرام هل هذا صام حقيقة؟ اگر کوئی بندہ روزہ رکھ کر کے موبائل کو آن کر کے گانا سننا شروع کر دے حرام کاموں کی طرف دیکھنا شروع کر دے تو کیا بتا سکتے ہیں آپ یہ حقیقی معنوں میں آپ کا روزہ ہوگا ہمارا روزہ ہوگا هل الصيام وتصوم الجوارح كلها ثم اذا كانت الليل شفت البطن ياكل يشرب لكن تبقى الجوارح صائمه على مدار السنه لا يمكن تبقى هذه صائمه حتى الممات ولذلك الجوارح لا بد ان تصوم الرجل اليد العين الاذن لا بد ان تصوم لله جل وعلا عن الحرام آپ دیکھیں گے کہ اس وقت جو رمضان کا مہینہ ہے ہمارا پیٹ روزہ رکھ رہا ہے ہمارے اعضاء بدن روزہ رکھ رہے ہیں یعنی غلط کاموں کے ارتکاب سے پیٹ کھانے پینے سے اعضاء بدن غلط کاموں کے ارتکاب سے اب جب رمضان جائے گا رات آ جائے یا مہینہ جائے گا تو ہمارا پیٹ روزہ نہ رکھ کر ہمارے اعضاء بدن روزہ پورے سال یہ رکھیں گے یعنی غلط کاموں کے کرنے سے غلط کاموں کو دیکھنے سے غلط کاموں کو سننے سے غلط بات کو سننے سے غلط چیز کا استعمال کرنے سے یہ اعضاء بدن کا روزہ پوری زندگی یہ ہمارے ساتھ لگا رہے گا سوال یہ ہے کہ یہ جو بلڈنگ ہے یہ کیا ہے یہ جو بلڈنگ ہے کیا یہ بلڈنگ ہے یہ بلڈنگ ہے یہ کیا محتاج الى المدرسه ورمضان مدرسه
هذا ما يقول غيبة، ما يقول نميمة، ما يقول محرم. أنا الجوال، هذا جوال، أنا ما أنظر إلى ما حرم الله في هذا الجوال لأن الله ينظر. أنا ما أسمع في هذا الجوال حرام، أسمع قرآن، أسمع محاضرة، أسمع كلام جميل، أنظر إلى شيء ينفعني في الآخرة. رمضان مثل مدرسة، هذه نتخرج منه فعلا بالطاعة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. الإنسان المسلم يجاهد، مسلم يجاهد، وكذلك كثير من الناس في رمضان مدرسة، يعني يهاهم هم اس وقت تعليم دے رہے ہیں، روزہ رکھ کر کے کچھ ساری چیزوں کو سیکھ رہے ہیں تاکہ کل آج کل آنے والے ایام میں ہم اپنی موبائل سے کوئی غلط چیز نہ دیکھیں، غلط چیز نہ سنیں، کوئی فلم وغیرہ نہ دیکھیں، کوئی گانا وغیرہ نہ سنیں. یہ مدرسہ ہم کو ٹرینڈ کر دے گا اگلے ایام میں اپنے آپ کو کر کے کیا کا حساب بنا کر کے نکالیں گے. یا رمضان یا رمضان من اجل انه يربيني يربيني على الإيمان وعلى طاعة الله وعلى ترك المحرمات والمعاصي والآثام والشرور. جاء رمضان من أجل أنه يزكي الجوارح كلها طاعة لله جل وعلا. ولذلك من كان منكم مبتلى بالتدخين يدخن، إذا ما ترك التدخين في رمضان، وإلا ما الفائدة من رمضان؟ الرمضان إذا كان الواحد مصر على معصية في شهر شعبان وفي رجب وطوال السنة عنده معصية، إما سماع ولا نظر ولا شرب دخان ولا غيره، إذا جاء رمضان تركه هذه علامة قبول لرمضان وأن الله أراد بك خيرا. هذه هي حقيقة الصيام. رمضان جب ایک ٹریننگ کے لیے ہمارے لیے مربی کے احساس سے ہے کہ ہماری یہ رمضان تربیت کرے گا، یہ روزہ ہماری تربیت کرے گا، تو اس میں اگر ہم نے طاعات کی طرف نیکیوں کی طرف اپنے آپ کو آگے نہیں کیا یا برائیوں سے اپنے آپ کو پیچھے نہیں کیا، ایک مثال دیں گے، مثلا کوئی شخص نے سگریٹ پیتا ہے، اس رمضان کو پا کر کے اگر وہ سگریٹ نوشی سے اپنے آپ کو باز نہیں رکھتا ہے تو گویا اس نے رمضان سے کچھ حاصل کرنے کی کوشش نہیں کی. یہ علامت ہے اگر رمضان میں آ کر کے رمضان کو پا کر کے ہمیں آپ کو اپنے آپ کو نیکیوں کا بڑھا لیا بوائی سب نے آپ کو روک لیا تو گویا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ خیر کا ارادہ کیا ہے اور ہم ہمارے اعمال کی قبولیت کی علامت ہوگی اگر اس طریقے سے ہم اپنے آپ کو ٹرین کر لیتے ہیں، تربیت یافتہ کر لیتے ہیں. فهل انتم مستعدون لصيام البطن والجوارح؟ تو کیا آپ لوگ پیٹ کے روزے کے ساتھ ساتھ اپنے آزاد بدن کا بھی روزہ رکھنے کے لیے تیار ہیں، ریڈی ہیں؟ طيب اذا رعاكم الله سنفطر بعد قليل، سنتوا الان محرم علينا الاكل والشرب، الان يحرم علينا ان ناكل ونشرب، بعد لحظات بعد نصف ساعه يباح لنا الاكل والشرب. الذي حرم عليك هذا واباح لك هذا هو الذي حرم على جوارح النظر الى الحرام والسماع الى الحرام وشرب الحرام واكل الحرام. ابھی آپ ہم بیٹھے ہیں، ہمارے سامنے افطار ہے، وہ چیزیں ہیں وہ حلال ہیں، لیکن اللہ رب العالمین کی آرڈر کی وجہ سے ہمارے لیے جائز نہیں ہے کھائیں. اذان کے بعد یہی چیز ہمارے لیے حلال ہو جائے گی، تو جس نے ان چیزوں کو ابھی ہمارے لیے جائز نہیں ٹھہرا یا کھائیں بھی ہے، اسی نے ہمارے لیے یہ بھی حرام ٹھہرایا کہ اپنی نگاہوں سے غلط چیز دیکھیں، اپنے ہاتھوں سے غلط کام کا ارتکاب کریں، اپنی کسی بھی عضو بدن سے کسی بھی جرم کا ارتکاب کریں، اسی نے حرام کیا ہے. في رمضان أعظم المشاريع الخيرية في رمضان هي التوبة إلى الله جل وعلا والإقلاع عن الذنوب والآثام والمعاصي. ولذلك أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أنه إذا جاء رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وأغلقت أبواب النار وفتحت أبواب الجنة، وقيل يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. فإذا كان هذه الرحمات والأيام العظيمة والليالي الفاضلة إذا لم نتوب من ذنوبنا وأعمالنا السيئة فمتى نتوب؟ ما تدري، يمكن يحدث الموت ثم تغادر هذه الدنيا. فأعظم شيء توقعه في رمضان هي التوبة إلى الله جل وعلا. ولذلك الله جل وعلا قال
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، وقال وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. إن ده هي कि आप अगर गौर करें तो रमजान में सबसे बेहतरीन दरवाजा तौबा का दरवाजा मिलता है आपको. अल्लाह के गुलामी से तौबा इस्तगफार के लिए कितना बेहतरीन चांस है, जिसे गोल्डन चांस कह सकते हैं, और ये मक्कियों के लिए मिलता है. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जा रमजान فتحت ابواب الجنه واغلقت ابواب النيران او ابواب النار وصفدت الشياطين. جب رمضان کا مہینہ آتا ہے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیطانوں کو مقید کر دیا جاتا ہے. یعنی ان تینوں چیزوں پر اگر ہم غور کریں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارے لیے اللہ رب العالمین نے ایک ایسا موقع دیا ہے جس میں اللہ رب العالمین سے قریب ہو سکے تو وہ استغفار کے ذریعے سے. اور اسی طریقے سے کہا جاتا ہے یا بعد خیر اقبل، خیر کی تلاش کرنے والے آگے بڑھو اور برائی سے رکنے والے اپنے آپ کو پیچھے کرو، برائی سے خیر کی طرف آ جاؤ. یہ ہمارے بہت اچھا ٹاسک رمضان کا مہینہ جس میں ہم اللہ رب العالمین سے توبہ نصوحا بہترین توبہ کے ذریعے سے اللہ کو راضی کر سکتے ہیں اور اپنے گناہوں کی بخشش اللہ رب العالمین سے کرا سکتے ہیں. ذهب من رمضان سبعة أيام